Auzu billahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, I will record this my talk in English as well. So right now it is in Urdu. इस जो मैं आज इस वीडियो में बात कर रहा हूँ, ये बात मैं इंग्लिश वीडियो भी एक बना के सेपरेट उसमें इंशाल्लाह इसी के ऊपर रोशनी डालूंगा। देखिए, मुस्लिम यूनिटी के हवाले से बहुत बातें होती हैं और ये बातें हमेशा लोग जाग जाते हैं ईद के मौके पर या रमज़ान शरीफ के मौके पर। ईद पे सबसे ज़्यादा जागते हैं क्योंकि ईद के दिन खुशी का दिन होता है और लोगों ने छुट्टियां लेनी होती हैं, तो उस पर एक प्रॉब्लम आ जाती है। लेकिन देखिए, ये साल में एक दो दफ़ा जागने की ज़रूरत नहीं है और मुस्लिम यूनिटी की अहमियत को महसूस करने की ज़रूरत नहीं है। आप कभी गौर करें कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर आप सबको, जो ईद पर मुस्लिम यूनिटी की बात करते हैं, और चीज़ों पर भी गौर करना चाहिए। मैंने इससे पहली वाली वीडियो में गजा के हवाले से बात कर दी है कि देखिए, गजा के ऊपर इतना ज़बरदस्त कत्लेआम हो रहा है, जेनोसाइड हो रहा है और कोई मुसलमान उस पर कोई एक्शन नहीं है, बस खामोश बैठे हैं। कुछ मुसलमान उस पर बेचारे एहतजाज कर रहे हैं और ज़्यादातर वो लोग हैं जो मुसलमान नहीं हैं, वो गजा की जंग लड़ रहे हैं और लोगों को उसके बारे में अवेयरनेस पैदा कर रहे हैं, रैलीज निकाल रहे हैं। बहुत सारे मुसलमान तो रंग रैलियाँ मना रहे हैं जनाब। आप चले जाइए, फेसबुक भरी हुई है, पार्टियां हो रही हैं, खाने खाए जा रहे हैं और दूसरा हल्ला गुल्ला हो रहा है। लेकिन गज़ा को तो कोई याद नहीं कर रहा। तो वहां पर आपको ख्याल नहीं आ रहा है इतने सारे मुसलमान मर गए, हम उनके साथ यूनिटी का इजहार तो करें और हम अपनी जरा थोड़ा सी जो ऐशो इशरत की जिंदगी है इसको थोड़े दिन के लिए रोक दें और उनसे बात करें। तो उस पर कोई बात नहीं हो रही। इसी तरह से मैंने पिछली वीडियो में कश्मीर के हवाले से भी बात की कि कश्मीर के ऊपर भी कोई, हम पाकिस्तानी भी हैं, मुसलमान भी हैं, वो मुत्तहिद नहीं है। बहुत सारे मुसलमान तो हिंदुस्तान की हिमायत करते हैं पाकिस्तान के मुकाबले में या कश्मीर की आज़ादी के मुकाबले में। तो वहाँ इत्तेहाद की आप क्यों नहीं सोचते कि जनाब हमें उसकी भी कोशिश करनी चाहिए कि उस मामले में ज़रा मुसलमानों में इत्तेहाद हो जाए। खुद कैलगरी में लोगों का इत्तेहाद नहीं है, भांत भांत की बातें होती हैं और एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं और एक दूसरे की बुराई की जाती है। अच्छा, एक जो सबसे अहम चीज़ है, बहुत सारे बच्चे मुझसे आके पूछते हैं कि हजरत फलानी मस्जिद, अब मैं नाम नहीं लेता, मैं उन सबको जानता हूँ, कैलगरी की मसाजिद की बात कर रहा हूँ, दूसरी मसाजिद की बात कर रहा हूँ, कि फलाने इमाम साहब को मैंने देखा, वो तो जनाब मैकडॉनल्ड में बर्गर खा रहे थे, बिग मैक खा रहे थे, KFC की चिकन खा रहे थे, ठीक है। और हमारे यहाँ बहुत सारे कनाडा के इस्लामिक स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर बहुत सारे वहाँ पढ़ाने वाले बच्चों के सामने, मुसलमान बच्चों के सामने मैकडॉनल्ड से, बर्गर किंग से और जनाब KFC से और दूसरी इस किस्म की चीज़ें खा रहे होते हैं। और हम अपने बच्चों को ये बता रहे होते हैं कि जनाब ये हलाल नहीं है। हम उनको बताते हैं कि इस्लामी ज़बिया नहीं है, लेकिन वो उलमा, इमाम मसाजिद के, वो खा रहे होते हैं और वो कहते हैं सब जायज़ है क्योंकि ये जो गोश्त है ये हलाल जानवर का है, अब इस पर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर नहीं पड़ी गई तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब वहाँ पर आपने कभी सोचा कि हम अपने बच्चों को कंफ्यूज कर रहे हैं और ये मुसलमानों का इत्तेहाद टूट रहा है कि एक कहता है कि जनाब ये खा सकते हैं, दूसरा कह रहे हैं कि ये खा नहीं सकते। तो वहां पर भी थोड़ी सी इत्तेहाद की बात कर लिया करें ना कि क्या खा सकते हैं, क्या नहीं खा सकते। इस कैलगरी में हर साल कई सालों से हुसैनी एसोसिएशन के हमारे भाई जुम्मतुल विदा के दिन अल कुद्स डे मनाते हैं मस्जिद अक्सा के लिए। कितने सुन्नी मुस्लिम उसमें जाते हैं, वहां 99% हमारे शिया भाई होते हैं। अल कुद्स कोई शिया हजरात का मसला है या सारे मुसलमानों का मसला है? तो वहां पर आपने कभी सोचा कि मुस्लिम यूनिटी नहीं है कैलगरी के अंदर? क्योंकि वो शिया हजरात ऑर्गेनाइज उसको कर रहे हैं, हालांकि वो शिया हजरात नहीं कर रहे हैं, वो तो काफी लोग कर रहे हैं। मैं हमेशा जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि अल कुद्स का मसला है, शिया हजरात का मसला नहीं है। लेकिन मैंने कभी सोशल मीडिया में नहीं देखा कि मुस्लिम यूनिटी टूट गई है, अल कुद्स का दिन मनाया जा रहा है, अल कुद्स की रैली निकाली जा रही है, हम सब चलें। कोई नहीं आता है, कोई नहीं आता है। जो आज 16 जून की ईद मना रहे हैं इनमें से एक भी नहीं आता है। और कई सालों से ये रैली हो रही है, डाउनटाउन में सिटी हॉल के ऊपर रैली होती है। कभी आपने सोचा कि उसमें भी मुस्लिम यूनिटी शिया सुन्नी के चक्कर में नहीं होती है? और अल कुद्स कोई शिया सुन्नी मसला नहीं है, ये तो मुसलमानों का मसला है। लेकिन चूंकि शिया ऑर्गेनाइज करते हैं तो हम नहीं जाते। अब वहां कोई यूनिटी की बात नहीं करता। हम अहले सुन्नत वल जमात अपने नबी का ईद मिलादुन नबी मनाते हैं। आपने कभी सोचा कि हम फिर फतवे फौरन शुरू हो जाते हैं, शिर्क का फतवा, कुफ्र का फतवा, बिदत का फतवा? वहां आपको मुस्लिम यूनिटी याद नहीं आती? आपको वहां पर ख्याल नहीं आता कि भाई जो कर रहा है उसको करने दो, जो नहीं कर रहा वो ना करे? वहां मुस्लिम यूनिटी हो सकती है कि जो नहीं करता है वो बिल्कुल ना करे, जो करते हैं उनको करने दें, यूनिटी है हमारे, झगड़ा कोई नहीं।
شب معراج ہو، شب برات ہو، ہم رات کو عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی. وہ لوگوں کو کہا جاتا ہے، سوشل میڈیا پہ چیلنج کیے جا رہے ہوتے ہیں کہ جناب ثابت کرو یہ رسول پاک نے کیا ہے نہیں کیا. تو مجھے ثابت کرے رسول پاک نے سعودی عرب کو فالو کیا ہے. نبی علیہ السلام نے تو مون سائٹنگ کا حکم دیا ہے. صحیح حدیث اس کو مانتے ہیں سب لوگوں کو. رسول کریم علیہ السلام کے سامنے ایک شخص دوسرے گاؤں سے کافی دور تھا، وہاں سے آئے. وہ جب مدینہ شریف پہنچے تو مسلمانوں نے روزہ رکھا ہوا تھا. وہ کہنے لگے یا رسول اللہ ہمارے یہاں تو چاند ہو گیا ہے. نبی علیہ السلام نے ان کو فرمایا کہ نہیں، کل تم عید ہمارے ساتھ کر لینا، ابھی لوگوں کے سامنے کھانا پینا نہیں. تو رسول پاک کو تو اطلاع ہو گئی تھی، تو اس دن اعلان کر دیتے کہ بھائی چھوڑ دو روزہ. نہیں کیا انہوں نے. تو رسول پاک نے تو مون سائٹنگ کا حکم دیا ہے. آپ کو اس پر رسول پاک کا خیال نہیں آتا ہے. اور وہ لوگ جو ایسی ایسی چیزوں کو جن پر یونٹی ہونی چاہیے، جو اہم مسائل ہیں، اس پر یونٹی کی کوئی بات نہیں کرتے. ہم محرم شریف میں ہم سنی مسلم ہیں، ہم امام حسین کا دن مناتے ہیں. ہم کو فوراً شیعہ کہہ دیتا ہے. جو شیعہ حضرات ہیں، امام حسین کی سبیل لگا لیجئے آپ شیعہ ہو جاتے ہیں. تو آپ کو اس وقت یونٹی کا فتویٰ دینا نہیں آتا ہے کہ ہاں بھائی یونٹی چاہیے. ان لوگوں کو روکے جو اس قسم کے فتوے بازی کر رہے ہیں. ہمارے ہاں شیعہ حضرات کا فقہ جعفریہ ہے. سنیوں میں 4 فقہ ہیں. اللہ کا شکر ہے ہم سب فقہوں کو صحیح مانتے ہیں. بالکل اہل سنت جماعت کے 4 فقہ بالکل صحیح. لیکن کیا آپ نہیں دیکھ رہے کہ سوشل میڈیا کے اندر ڈیبیٹ ہو رہی ہے، اور اس شہر کے اندر لوگوں کو جناب جو رفع دین نہیں کرتے ان کو زبردستی رفع دین کرایا جاتا ہے، حدیثیں دکھا کے ان کو چینج کیا جاتا ہے. تو وہاں پر آپ کو مسلم یونٹی کا خیال نہیں آتا کہ جو رفع دین کر رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، جو ہاتھ نیچے باندھ رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، جو ہاتھ کھلا رکھا ہے وہ بھی صحیح. تو وہاں پر آپ کو یونٹی آنی چاہیے نا کہ سب ٹھیک ہے. وہاں پر یونٹی آپ کو بالکل نہیں آتی ہے. اور سب سے دردناک چیز جو میں اب آخر میں بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ لوگ جو اس شہر کیلگری کے اندر ہم پر فتوے لگاتے ہیں کہ ہم نے عید کے دن کسی دوسرے دن عید کر لی اور 16 جون کو عید نہیں ہوئی اور 17 جون کو آپ عید کر رہے ہیں، مسلمانوں کو تقسیم کر دیا. ان میں وہ لوگ ہیں جو قادیانیوں کی عبادت گاہوں میں جا کر وہاں پر نہ صرف کھانے کھاتے ہیں، نہ صرف بلکہ ان کے ہاں نماز پڑھتے ہیں. یہ اپنی نماز قادیانیوں کے پیچھے پڑھتے ہیں جو مسلمان ہی نہیں. ان کی تصویریں میرے پاس موجود ہیں، جس وقت چاہیں گے آپ کو دکھا دی جائیں گی. میں ان کے نام لینا چاہتا ہوں لیکن نہیں لیتا ہوں. یہ جتنے ہمارے لیڈر بیٹھے ہیں قادیانیوں کے جا کے جناب وہاں پر عبادت بھی کر رہے ہوتے ہیں، کھانے بھی کھا رہے ہوتے ہیں، میٹنگیں بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کو مسلمان کے حیثیت سے پروجیکشن بھی کر رہے ہوتے ہیں. وہاں پر آپ کو یونٹی کا خیال نہیں آتا. وہاں پر کسی نے آج تک فتویٰ نہیں دیا کہ جناب یہ صاحب بیٹھے ہوئے، یہ فلانے صاحب فلانے صاحب فلانے صاحب یہ بیٹھے ہوئے، ان کو نہیں بیٹھنا چاہیے. وہاں تو بالکل نہیں. نماز کے بعد دعا مانگ لی جائے، لوگ جناب اس پہ کھٹ سے فتوے لگانے شروع کر دیتے ہیں. وہاں مسلم یونٹی کا خیال نہیں آتا. جس نے مانگی ہے جس نے نماز کے بعد دعا مانگنی ہے مانگے، جس نے نہیں مانگنی ہے چلا جائے. آپ فتوے کیوں دیتے ہیں؟ وہاں یونٹی کا کبھی خیال نہیں آئے گا. میں نے ایک جگہ دوسرے ہمارے دیوبندی بھائیوں کی مسجد تھی برمپٹن کے علاقے میں. وہاں میرے ایک عزیز کا جو میرے مرید بھی تھے ان کا انتقال ہو گیا. ان کی خواہش تھی کہ میں نماز جنازہ پڑھاؤں. تو میں کیلگری سے خاص طور پر ان کی نماز جنازہ کے شرکت کے لیے چلا گیا. جب میں وہاں پہنچا تو کیونکہ وہ مسجد ہمارے دوسرے بھائیوں کی تھی، تو انہوں نے لیکن جو وارثین تھے ہمارے بھائی صاحب کے، انہوں نے کہا جی شاہ صاحب نماز پڑھائیں گے. تو انہوں نے اجازت دے دی. میں نے نماز پڑھائی. نماز کے بعد اللہ کا شکر ہے ہم تو نماز جنازہ کے بعد دعا مانگتے ہیں. جیسی دعا مانگنے لگتا ہوں تو جناب وہ فوراً آدمی برابر میں کھڑے ہو کے کہتا ہے دعا نماز میں ہو گئی، اب نہ مانگے. الحمدللہ ہم تو نماز مانگتے ہیں. ہم تو کسی کی الحمدللہ نماز کے بعد دعا مانگی جا سکتی ہے. ہم الحمدللہ اس کو رسول کریم علیہ السلام کی سنتوں سے، حضور کے احکام سے الحمدللہ ثابت کرتے ہیں. کوئی اپنی طرف سے بدعت نہیں کرتے ہیں. لیکن اب جو نہیں مانتا ہے، لیکن وہاں پر فساد شروع ہو جاتا ہے. وہاں مسلم یونٹی کا خیال نہیں آتا کہ ان کو بتائیں بھائی تم نے نہیں مانگنی ہے نہ مانگو، جس کو مانگ رہا ہے اس کو مانگنے دو. یہ جب تک ایٹیچیوڈ ہم میں ڈیولپ نہیں ہوگا یونٹی نہیں ہو سکتی. ہم تو بڑے مسائل پہ یونٹی نہیں ہے، جو جان یعنی زندگی اور موت کا مسائل ہے. غزہ کا مسئلہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے. اس پہ مسلمان متحد نہیں ہے. سارے مسلمان تماشا دیکھ رہے ہیں. کوئی نہیں کھڑا ہوتا، کوئی یونٹی کی بات نہیں ہے. گھروں میں لوگ مسلمان بڑے عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، اور غزہ کے مسلمانوں جو شہید ہو گئے ہیں، سڑکوں پہ ہیں، بچے یتیم ہو گئے ہیں، ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ وہاں یونٹی نہیں آتی ہے. تو یہ جو سلیکٹڈ یونٹی ہے نا عید بقرعید والی، اس پہ بات کرنے سے پہلے باقی مسائل کو حل کر لیں. انشاءاللہ آج عصر کی نماز میں گنبد خضرہ مسجد میں موجود ہوں گا. آئیے، ہم چاہتے ہیں کہ یونٹی ہو، سب مسلمان اکٹھے ہوں.
اور اس غیر مسلم ملک میں ہم رہتے ہیں. کبھی آپ نے یہاں پر عیسائی مذہب کے اندر کیا فرقے نہیں ہیں؟ کوئی کیتھولک ہے، کوئی پروٹیسٹنٹ ہے، پروٹیسٹنٹ ڈیوائڈڈ ہے، کوئی اس میں یونائٹڈ ہے، کوئی یونیٹیرین ہے، کوئی بیپٹسٹ ہے، کوئی لوتھران ہے، کئی ہے. کبھی آپ نے دیکھا ان کی بحث ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اندر؟ ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں، ایک دوسرے کو غلط کہہ رہے ہیں، حالانکہ ان کی تھیولوجی میں بھی فرق ہے، بہت بیسک فرق ہے. ہماری چیزیں ساری سوشل میڈیا میں فوراً آتی ہیں کیونکہ ہمارے ہاں ایک دوسرے کو ذلیل کرنے میں بڑا ثواب ملتا ہے. یہ بدقسمتی ہے مسلمانوں کی، یہ ثواب نہیں، عذاب ہے اللہ کا. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو متحد فرمائے اور ہمیں شیطان کی شر سے بچائے اور ہمیں تقسیم ہونے سے، فرقہ واریت کی لعنت سے محفوظ کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر اکٹھا کر دے. اللہ تعالیٰ ہمیں خود غرض ہونے سے، مفاد پرست ہونے سے، خود نمائی سے، اپنی چودراہٹ کی حاکمیت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. اللہ کا شکر ہے ہمیں کوئی چودراہٹ کی خواہش نہیں ہے. آئیے بیٹھ کے بات کیجیے. آپ نے لیڈر بننا بنیے، لیکن بات رسول پاک کی ہوگی، بات قرآن کریم کی ہوگی. ہمارا حاکم اعلیٰ رب کائنات اور اس کے بعد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام. ہم ان کی بات کو رد نہیں کر سکتے، ان کی ہر بات ہمارے سر آنکھوں پر. باقی سب ہمیں ثابت کریں کہ یہ قرآن کے مطابق، رسول پاک کی حدیث کے مطابق ہے. اگر ہم نہ مانیں تو ہماری جو چاہے سزا دیں. تو آئیے مسلمانوں کے اتحاد کے لیے کوشش کریں. میں اس کے لیے سب سے پہلے حاضر ہوں. وصلی اللہ تعالی علی حبیبی محمد وآلہ وبارک وسلم.